بسم اللہ الرحمن الرحیم پیش خدمت ہے مجاہد ملت مولانا حمید الرحمن سیوہاری رحمت اللہ علیہ سابق ناظم جمعیت علماء ہند و مصنف قصص القرآن کا 1960 میں دہلی میں منعقدہ کل ہند مسلم کنونشن میں دیا ہوا خطبہ استقبالیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده تبارک و تعالی و نستعینه و نصلی علی رسوله الکریم. صدر محترم، حضرات گرامی، میرے لیے انتہائی فخر و مسرت کا مقام ہے کہ اپنی اور مجلس استقبالیہ کی جانب سے آپ تمام حضرات سے تہہ دل سے احترام پیش کریں، جو اپنی ملی شعور اور قومی احساسات کے پہلو میں لیے ہوئے انتہائی شدید موسم میں ملک کے دور دراز دیشوں کے سفر کی زحمتیں برداشت کرتے ہوئے دہلی تشریف لائے، اور آج ملت اسلامیہ کے اس عظیم اور نمائندہ اجتماع کے کامیاب بنا رہے ہیں. اپنی نوعیت کے اس انوکھے اور مبارک اجتماع کی اس عظیم شان کامیابی کو دیکھ کر میرا یقین ہے کہ اپنے دور رس، دیرتا اور صحت مند اثرات و نتائج کے لحاظ سے یہ عظیم اجتماع جس پر آج پورے ملک کی نگاہیں لگی ہوئی ہیں، ملک و ملت کی تاریخ کا ایک دور آخری واقعہ ثابت ہو گیا. اور وہ تمام کوششیں جو اس کی خاطر انجام دی گئیں قابل قدر، اور ہر وہ قدم جو اس کی راہ میں اٹھایا گیا خیر و برکت کا باعث بنے گا انشاءاللہ تعالی. حاضرین محترم، اس اجتماع میں شرکت کے لیے جو دعوت نامہ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا، اس پر دائی کی حیثیت سے متعدد معزز حضرات کے نام درج ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس اجتماع کے دائی سے وہی حضرات نہیں، بلکہ یہ دعوت ان کروڑوں انسانوں کے دلوں کی آواز ہے جو اس عظیم ملک کے شہری ہوتے ہوئے اور اس جمہوری دستور کے سائے میں رہتے ہوئے بھی اس سے زندگی کی راہوں میں پامال اور قدم قدم پر اپنے جائز حقوق سے محروم پا رہے ہیں. اور اس صورت حال کے تسلسل میں ان کے اس اضطراب کو اپنی انتہا تک پہنچا دیا ہے کہ کسی طرح ملک ملت کے سربراہ جمع ہوں اور ان کے درد کا کوئی علاج اور ان کے اضطراب مشکلات کا کوئی حل تلاش کریں، تاکہ کسی صورت ان کی زندگی بھی سکون اطمینان سے آشنا ہو سکے. اب سے دو ماہ پہلے جمعیت علماء ہی کی مجلس عاملہ میں مسلمانہ نے ہی کے ایک نمائندہ اجتماع کی سبھی ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے اپنی جو قرارداد پاس کی تھی، حقیقت وہ بھی اسی عام اضطراب احساس کی ترجمان تھی، جس کی تعبیر آج ہم اور آپ اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں. حضرات محترم، یہ وسیع اور عظیم شان لے جو ہمارا وطن عزیز ہے، صدیوں سے مختلف قصوں اور ملتوں کا گہوارہ اور مختلف زبانوں اور عقائد و رسوم کا سنگم رہا ہے، وطنیت کے لازوال رشتوں میں اس ملک کی وسیع آبادیوں کو زبان، تہذیب اور رسم و رواج کے تمام اختلافات کے باوجود ہمیشہ ایک اکائی بنائے رکھا ہے. یہی وحدت اتحاد، باہمی تعلقات کی خوشگواری اور تعاون در حقیقت اس ملک کی سب سے بڑی قوت اور اس کی استحکام ترقی کی بنیاد ہے. یہی وحدت وہ عظیم طاقت تھی جس کے بل پر ہم نے برطانوی اقتدار سے نجات پائی اور ملک کو آزادی کی نعمت نصیب ہوئی. افسوس کہ ملک کی تقسیم نے ہماری اس بے پناہ طاقت کو کمزور کر دیا اور ہمارے اندر خود پرستی، فرقہ پرستی، تنگ دلی اور تنگ نظری کے وہ سجاگ پیدا کیے جن سے ہماری وحدت کا سراجہ بکھرا اور دنیا نے ہمارے انتشار کا تماشا دیکھا. تقسیم وطن کے ساتھ ساتھ ملک کے مختلف حصوں میں جو ہوا بھی پیش آئے، آج ان کی یاد بھی کبھی اور سنجیدہ انسانوں کی نگاہیں شرم ندامت کو جھکا دیتی. وہ سب کچھ کم دلی
اور فرقہ وارانہ تنگ نظری کا ایک وقتی دکھا کہ ایک ہنگامی سیلاب تھا جبکہ پوری تباہ کاریوں کے ساتھ ملک کے ایک سرے سے اٹھا اور دوسرے سرے تک گزرتا چلا گیا. آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت بھی جمعیت علماء ہند نے ملک کے مہلک اثرات کے پاس و صاف کرنے کے لیے مرحوم و مقصود امام الحمد حضرت مولانا عبدالکلام آزاد کی رہنمائی میں پورے ملک کے اصحاب فکر تدبیر کی ایک تزلیم کانفرنس آزاد مسلم کانفرنس کے نام سے لکھنؤ میں بلائی جس میں ملک بھر میں ایک نئی فضا اور مفید نتائج پیدا کیے. کاش کے جو صورت حال اس وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہو گئی ہے مگر افسوس کہ اس کے بعد سے اب تک 13 سال کا جو ریکارڈ ہمارے سامنے ہے وہ اس حقیقت کی برملا شہادت ہے کہ تنگ نظری سرتواریت اور جار خانہ حد بندیوں کے موجود جذبات اس پورے عرصے میں کار فرما رہے ہیں. اس میں کچھ عرصے میں زبان کے نام پر گجرات مہاراشٹر اور آسام بنگال میں اور مذہب کے نام پر یو پی بہار اور مدھیہ پردیش وغیرہ کے مختلف شہروں اور دیہات بالخصوص جبل پور اور ساگر میں جو کچھ ہوا اس کے بعد صبح کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی کہ اس صورت حال میں نہ صرف یہ کہ اختلاف زبان و مذہب کے نام پر لاکھوں باشندگان ملک کے لیے زندگی ابھی بن رہی ہے بلکہ اس طرح خود ملک کی صحت اور سالمیت بھی پنپ نہیں سکتی کہ جو سپتاہ اس سرتواری تنگ نظری اور مسموم جذبات کا سب سے زیادہ پختہ مت بنا ہے وہ اس ملک کی سب سے بڑی مذہبی اقلیت یعنی مسلمان جن کو جمہوری دستور کے مطابق مساویانہ حقوق کے دلانے میں خود اکثریت کے شریف اور سنجیدہ خواب فکر و نظر کی مسلسل کوششیں بھی ابھی تک برابر نہیں ہو سکیں. مسلم اقلیت کے خلاف وہ جارحانہ سرتواریت اور معاندانہ جذبات صرف عوامی زندگی ہی میں اثر انداز نہیں بلکہ زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ حکومت کے دائرے میں بھی اس کی چھاپ بہت جدید ہے اور اسی کا نتیجہ ہے کہ جا بجا مسلم اقلیت آئے دن ایک سر پسند گروپ کے ہاتھوں جان و مال اور عزت و آبرو کی ایک طرفہ بربادیوں کا شکار ہوتی رہتی ہے. پھر تماشا یہ ہے کہ فرقہ وارانہ جا رہی ہے اور عمدہ گردی کی وارداتوں سے ہندو مسلم فساد کر کر حقیقت حال پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پھر تماشا یہ ہے کہ فرقہ وارانہ جا رہی ہے اور عمدہ گردی کی ان وارداتوں سے ہندو مسلم فساد کر کر حقیقت حال پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے. حالانکہ واقعہ سن جیسا کہ میں نے ہند پارلیمنٹ میں بھی اور اس کے باہر بھی بار بار کہا ہے ان واقعات کو ہندو مسلم کے ساتھ کہنا ہندوؤں اور مسلمانوں دونوں کے ساتھ ناانصافی کھلی ہوئی توہین اور حقیقت کی غلط تعبیر ہے. ملک کے عوام ہندو اور مسلمان عام طور پر فرقہ پرست انصر کی ان حرکتوں کے مقصد سے نجات دیکھتے ہیں اور ان میں باہم یکجہتی کے رجحانات ابھر رہے ہیں. در حقیقت عمدہ گردی کی یہ تمام وارداتیں اسی مطلوب ذہنیت کی ابھری ہوئی اسکیمیں ہوتی ہیں جو مختلف بہانوں اور تدبیروں کے ساتھ بڑے کار لائی جاتی ہیں اور اکثر و بیشتر مقامی ایڈمنسٹریشن کا تعاون اور کس پناہ بھی ان کو حاصل ہوتی ہے. ملازمتوں تعلیمی اداروں نصاب کی کتابوں صنعت حصت کے مرکزوں تجارت کے وسائلوں کارداری میدانوں تک میں مسلم اقلیت کے ساتھ امتیازی سلوک حق خلقی ناانصافی ملک کے مختلف حصوں میں مسلم اوقاف اور مساجد کی بربادی اور ویرانی نیز مجالس کے قانون ساز میں ناکافی نمائندگی کی شکایتوں نے جو افسوسناک شکل اختیار کر لی ہے اور پچھلے 13 سال کی سرگزشت میں ان کا جو ریکارڈ بنایا ہے اس کے آپ کا بھی واقف ہیں. آج اس کی تفصیلات کو جتانا سراسر غیر ضروری ہے. یہ تفصیلات صورت حال نہ صرف یہ کہ مسلم اقلیت کے لیے انتہائی اضطراب کا باعث بن رہی ہے بلکہ ساتھ ہی ملکی صحت و سالمیت کے لیے بھی 63 سے زیادہ خطرناک اور تعمیر و ترقی کی راہ میں بڑی رکاوٹ ثابت ہو رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ آج خود اکثریتی طبقے کے وہ تمام نیوٹنی ہاد افراد جو اس دہنی ضلالت اور تنگلی سے بالا کر دو کر معاملات کو دیکھتے سوچتے اور سمجھتے اس صورت حال سے اسی قدر نالائیں پریشان ہیں جس قدر سے مسلم اقلیت دیکھنے مسترد انہیں بھی یقین ہے
کے اختلاف مذہب و مطلب کے نام پر ملک کی اتنی بڑی آبادی کو سامان اور برباد کرنے کی کوشش پورے ملک کے لیے خودکشی سے میرا دکھ چنا کہ آج بیرون خطرات کے پہلے جو ہم ضروری خطرہ وطن عزیز کے امن استحکام کو چیلنج کر رہا ہے وہ یہی مسلم ذہنیت اور فرقہ پرستی کے محدود جگہ بات ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ جس طرح آج ہم وطن عزیز کے مستقبل میں سچی جمہوریت اور قومی یکجہتی نیشنل انٹیگریشن کے ساتھ فرما دیکھنے کے لیے مسترد ہیں اور اسی جذبے کے ساتھ آج یہاں سب دیر کا بیٹھی ہیں. اسی طرح بلا لحاظ مذہب و ملت وہ تمام اقساد فکر و تقدیر جن میں خود ملک کے وزیر اعظم پرائم منسٹر کی شخصیت بھی شامل ہے اس سنگین کے اتحاد سے بہت متاثر و فکر مند ہیں اور پوری اہمیت کے ساتھ اس سوال پر غور کر رہی ہیں کہ کیوں کر جگہ داد کے اس غلط تحاؤ کو روکا جائے اور ملکی سالمیت اور قومی یکجہتی نیشنل انٹیگریشن کو برقرار رکھنے کے لیے ایڈمنسٹریشن اور عوام کے دائرے میں کیا کیا تدابیر اختیار کی ہے. یقیناً ملک کے سچے رہنماؤں کی یہ توجہ ہماری تسلیم و تصویر کی نسبت ہے اور ہماری عارضی ہے کہ ان کی کوششیں ہماری زندگی میں بہتر نتائج پیدا کر سکیں. سامعین کرام آج ہی نہیں بلکہ آج سے 12 سال پہلے بھی انہیں خطرات و نتائج پر نگاہ رکھتے تھے ملک کے تمام دور اندیش رہنماؤں نے دستور ساز اسمبلی میں بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا تھا کہ اس عظیم ملک کی صلاح و ترقی کے تمام مقصد در حقیقت سیکولرزم اور جمہوریت کی بنیادوں پر ہی کامیاب ہو سکتے ہیں. اسی لیے انہوں نے ملک کے لیے وہ بہترین تصویر کانسٹیٹیوشن مرتب کیا جن کا بنیادی تصور ملک کی وحدت کی تائید اور جو اس ملک میں ایک ایسا ترقی پذیر معاشرہ سوسائٹی پیدا کرنا چاہتا ہے جس میں جمہوریت کی فراخوری کار فرما اور مذہب و خیال کی اختلافات کے باوجود ملک کے تمام باشندے شہری زندگی میں مساویانہ حقوق سے دغامند تو ان کے باہمی تعلقات میں اس دواری قائم رکھتے اور وہ سب پوری خوشگری کے ساتھ وطن عزیز کی تعمیر ترقی کے لیے کام کرتے ہیں. یقیناً یہی نقطۂ نظر صحیح نقطۂ نظر اور آج جو تکلیف اور شکایت ہے وہ صرف یہ کہ عملی زندگی میں اس نقطۂ نظر سے مسلسل انحراف ہو رہا ہے. ہمارا موقف و مقام آج ہم اس لیے جمع ہوئے ہیں کہ جدھر وہ تیرا بچوں کی سرگزشت کو سامنے رکھتے ہوئے سوچے اور غور کریں کہ وطن عزیز کی وسعتوں میں سیکولرزم اور جمہوریت کی حقیقی سزا پیدا کرنے اور دستور ہند کے تقاضوں کے ذریعے کار لانے کے لیے آخر کیا تدابیر اختیار کی جائیں اور مسلم اقلیت کے ساتھ ہونے والے غیر دستوری امتیازی سلوک ناانصافیوں اور حق تلفیوں کا مداوع کیوں کرتے ہیں اور کون سے وسائل کام میں لائے جائیں کہ ہمیں اس طبقاتی کشمکش بدنی بے اطمینانی اور سماجی کی زندگی سے نکل کر دوسرے باشندگان وطن کے ساتھ ساتھ آبرو مندانہ اور مساویانہ زندگی میں اثر آ سکے اور موقع مل سکے کہ ذہنی یقین اور دلی اطمینان کے ساتھ ہم بھی وطن کی سکھالی ترقی اور سربلندی کے لیے اپنی بھرپور صلاحیتوں کے ساتھ کام کر سکیں. بفضل اللہ تعالیٰ ہمیں اعتماد ہے اپنی نیت اور اپنے عزائم پر جو وطن کی خیر خواہی اور خیر کی جالی کی راہ میں کسی قسم سے نہیں. بفضل اللہ تعالیٰ ہمیں اعتماد ہے اپنی نیت اور اپنے عزائم پر جو وطن کی خیر خواہی اور خیر کی جالی کی راہ میں کسی قسم سے نہیں. ساتھ ہی ہمیں اعتماد ہے کہ اپنی اس کوشش اور جس جرمی ہم تنہا نہیں ہیں بلکہ خاص ان سر کو چھوڑ کر جو فرقہ پرستی تنگ نظری اور تنگ دلی کی تاریخی میں بہت دور جا چکا ہے پر اپنی تمام ذہنی صلاحیتیں کھو چکا ہے اس ان سر کے علاوہ ملک کے سبھی سنجیدہ اور شریف انسان خواب کوئی بھی مذہب اور ملت مطلب رکھتے ہیں ہمارے ساتھ ہماری پریشانیوں اور اضطراب کا انہیں بھی احساس سیکولرزم اور جمہوریت کی پامالی سے وہ بھی نہ انہیں احساسات و عزائم کے ساتھ آج ہم یہاں جمع ہوئے کہ پوری سنجیدگی احتیاط اور سچے قومی تعمیری جذبے کے ساتھ ان مسائل و معاملات پر غور کریں جو ایجنڈے کی شکل میں پیش کیے گئے ہیں.
اور اگر تو یہ حقیقت ہے کہ آپ سے چھ ماہ کے اگر دن میں طلبا تھی اپنی اجلاس منعقدہ دین میں ان مسائل معاملات پر جرت حق سے کر اپنی آواز بلند کر چکی ہے, تاہم مساوات سے زیادہ مضبوط مؤثر بنانے کے لیے یہ ضروری تھا کہ مسلمانوں نے ہند کے تمام مقاصد فکر خیال کا جو اس ملک کی زندگی میں حقیقی تقریبی اور جمہوری نقطۂ نظر کی کو صحیح نقطۂ نظر سمجھتے ہیں کہ ایک وقتی اور نمائندہ اجتماع اسی غرض سے منعقد کیا گیا ہے. پھر آپ اسی دائیوں کے تحت آج آپ حضرات کے ذہن میں دی گئی, تاہم اس آواز کو زیادہ مضبوط مؤثر بنانے کے لیے یہ ضروری تھا کہ مسلمانوں نے ہند سے ان تمام مقاصد فکر خیال کا جو اس ملک کی زندگی میں حقیقی چکرویزی اور جمہوری نقطۂ نظر کی کو صحیح نقطۂ نظر سمجھتے ہیں کہ ایک وکیل اور نمائندہ اجتماع اسی غرض سے منعقد کیا جائے. چنانچہ اس دائیے کے تحت آج آپ حضرات کے ذہن میں دی گئی, ہمیں اس وقت اس کا بھی پورا احساس ہے کہ نامساعد حالات میں یہ ایک نہایت اہم اور نزاکتوں سے بھرپور کام ہے جس کا بیڑا ہم نے اٹھایا. خدا کرے کہ ہم اس کو خوبی اور خوشی کے ساتھ انجام دے سکیں اور ہمارا یہ دیت مندانہ اقدام ملک و ملت کی راہ میں مفید اور کامیاب اقدام ثابت ہو. مسلمانوں سے گزارش, حضرات محترم, مسلمانوں نے ہند کے اس عظیم نمائندہ اجتماع کے موقع پر جو خصوصیت سے مسلم اقلیت کی ایک عام اور مسلسل اشتراک کی ترجمانی کے لیے یہاں منعقد ہو رہا ہے, بھیجا نہ ہوگا کہ خود مسلمانوں نے ہند کی خدمت میں بھی گزارش کریں کہ وہ اپنے اس پر ایک آشوب زندگی میں ظاہری تدابیر وسائل کے اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے اندر اعتماد الانداز اور صبر استقلال کی زیادہ سے زیادہ صلاحیتیں پیدا کریں. اس وقت رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اپنا نصب العین بنائیں اور اسلام کی بنیادی تعلیمات سے سبق لیتے ہوئے اپنے اندر وہ اسپیٹ اور دین پیدا کریں کہ تکالیف مسائل کے طوفانوں سے گزر کر بھی وہ احساس کے کریں آمالی اور مایوسی کا شکار نہ ہو اور ان کے اس یقین ان کے جلدی نہ آئے کہ اپنی وطنی زندگی میں ہمیں جو بھی حوالے سے مشکلات درپیش ہیں وہ بہرحال وقتی دنیاوی مسائل ہیں اور ہمارا حقیقی اعتماد کارساز حقیقی کی رحمت اور اس کی رضا جوئی پر ہے. قرآن حکیم نے ہمیں بتایا ہے انہو لا یعصم اللہ الا القوم الکافرون, خدا تعالیٰ کی رحمت سے وہی مایوس ہوتے ہیں جنہیں خدا پر ایمان اور سوتا نہیں. ان میں مایوس رجسٹرا ہر تنگی پریشانی کے ساتھ آسائش رحمت کی ضرور ہوتی ہے. اس عظیم ملک میں جو ہماری طرح اور بھی متعدد مذاہب اور سرخوں کا پیارا وطن ہے, نبی رحمت کے نام دیوال ہے اور اس رسول برحق کی ان نقلیوں کا جس کی شان میں فرمایا گیا ان تعالیٰ سے لیکن عظیم آپ محافل اخلاق کا ایک بے مثال نمونہ ہے. فرض ہے کہ اپنی زندگی میں اخلاق کے کردار کی وہ بلندیاں پیدا کریں کہ دنیا ان کے وجود کو اپنے لیے امن رحمت کا سایہ محسوس کرے, ان کی وطن دوستی خیر اندوزی اور اخلاق کریمانہ کو نمونہ عمل قرار دے اور اس کو سبق حاصل. آج پہلے سے بھی زیادہ ضرورت ہے کہ ہمارے اندر اپنے موقف کا صحیح احساس اور شعور پیدا ہو. اس پیارے دیش کی ہزار سارہ تاریخ میں ہم برابر کے شریک و شریف اور اس دعوت حق کے علم بردار رہے ہیں جو پورے عالم انسانیت کے لیے امن و رحمت کا پیغام اور ہمدردی و خیر گاڑی کا سرچشمہ ہے. ایک لمحہ کے لیے بھی اس ملک میں ہماری زندگی کسی اجنبی اور تماشائی کی زندگی نہیں ہو سکتی. اس کے بناؤ بگاڑ کے ساتھ ہمارا چولی دامن کرتا ہے, اس لیے ملی جلی وطنی زندگی میں اپنے حقوق کے ساتھ ساتھ اپنے وطنی فرائض سے بھی کوئی غفلت ہمارے لیے جائز نہیں ہے. میرا تو یقین ہے کہ اگر ہمارے اندر وطن کی سچی محبت اور اپنے فرض منصب کا صحیح احساس کے علاج ہے تو کوئی بڑی سے بڑی طاقت بھی ہمیں اپنے حقوق سے بے تک محروم نہیں رہ سکتی. ان اللہ مان لذین اتقوا والذین هم محسنون, اللہ کی مدد
ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتی ہے جو سارے عمل سے کھڑے اور ان کو کہا معاندین کے روی حاضروں میں کرم اپنی گزارشات کے سلسلے کو ختم کرتے ہوئے ان دوستوں کی روش پر بھی بے زندے عرض کرتے جنہوں نے خود غلط سمجھ کر یا جان بوجھ کر اس اہم اقدام اور اس عظیم اجتماع کی راہ میں رکاوٹیں پیدا کرنے کے لیے اس کے متعلق عوام خلاف میں طرح طرح کی بے بنیاد الفاظ پھیلا اور ایسے نازک وقت میں نصاب ملت اور مسلمانوں کی اجتماعی زندگی کو نقصان پہنچانے کی ناکام کوشش کی. غیروں سے زیادہ پھر اپنے کی اس روش نے اگر کے دل دکھائے اور تکلیف پہنچائی پھر بھی لا تقریبہ علیکم اليوم یکفر اللہ لکم آج ان پر کوئی ملامت کی نہیں ہے. آج انہیں کوئی شکوہ نہیں کہ ملت اسلامیہ کی تاریخ میں مختلف مقاصد فکر خیال کا یہ عظیم اجتماع اور زیادت فکر عمل کا یہ بے مثال مظاہرہ اس میں دنیا کے لیے خود اپنی صداقت کی طرح سن رہی ہے اور اس کی عظیم اقسام کامیابی نے عظیمت و تکلیف کو ہر احساس سے بھلا دیا ہے. کاش یہ دوست اب بھی حقیقت سلاسی سے کام لیں اور ایک اہم ملی خدمت کی راہ میں حائل ہونے کی بجائے اتحاد تعاون کا مثبت کے ساتھ پیش کریں کہ ان کے دلوں کے لیے دروازے آج بھی ان کے لیے کھلے ہوئے ہیں. محترم بزرگوں, آخر میں ایک بار پھر آپ کو یہ توجہ دلانا اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ جس مقصد عظیم کی خاطر آپ اور ہم یہاں جمع ہوئے ہیں وہ جس قدر اہم ہے اس کے قدر نازک اور پوری احتیاط کا متقاضی. جو معاملات جب پیش ہیں ان کی نزاکت, ہمارے انداز فکر بیان, ہمارے جوش و جذبات اور ساتھ ہی ہماری ضرورت فیصلے کے لیے تو آزمائش بھی ہے. اس لیے بہت ہی ضروری ہے کہ ہم دماغوں کے انتہائی سکون و سنجیدگی اور پوری توجہ کے ساتھ ان مسائل پر غور کریں. جو دعوت دانے کی تکنیک آپ کے پیش نظر اور پورا خیال رکھیں کہ اس اجتماع میں ہونے والے کسی بھی اظہار خیال اور کسی بھی بحث تقریر پر تلخی بیان یا تنگی جذبات کی کوئی پرچھائی نہ پڑ سکے. کبھی ہمارے فیصلوں کی صحیح قدر قیمت میں گھر کر دنیا کے سامنے آ سکے گی. سپاہ کی شکر گزاری میں کرم بزرگوں دوستوں, مجھے معاف کیجیے کہ میں نے کافی وقت لے لیا. میں اس گزارش کو ختم کرتے ہوئے ایک بار پھر ان تمام معزز مہمانوں کا جنہوں نے ایک اہم ملی دعوت پر پوری حوصلہ مندی کے ساتھ لبیک کہا اور اس شدید موقع میں سفر کی زحمت برداشت کر کے اس اہم اجتماع میں شرکت فرمائی تہ دل سے شکر گزار اور ان کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ ملی تک مندی اور یہ تمام زحمت سفر بے سود اور رائزہ نہیں بلکہ بہت نصیب اور قابل قدر ہونا چاہیے. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, اللہ تعالیٰ نیک بندوں کے اعمال کو کبھی ضائع نہیں. میں اپنے تمام رفقاء کار, معاذین, ہمدردوں, دوستوں اور عزیزوں کا بھی انتہائی درجہ شکر گزار ہوں جن کی سبانہ روز محنت اور جن کے ہر گنا تعاون سے اس عظیم اجتماع کی تیاریاں اپنی تکمیل کو پہنچی اور اس کے انتظامات انجام پا سکے. وفقنا الله جميعا لما يحب ويرضى يرضى قادر الملك من لك محمد صلى الله عليه وسلم. یہ تجویز پہلے میں آپ کے سامنے پڑھ دوں تو مختصر الفاظ میں اس کے مطابق کچھ گزارش پیش کریں. ہندوستان کی آزادی کے 14 سالہ تجربے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ہماری جمہوریت کو مختلف فرقوں کے درمیان تشویش بھی دور کر کے محبت اور میل جول اور تعاون پیدا کرنے میں خاطر خواہ کامیابی نہیں ہوئی. حالانکہ وطن کے استحکام اور عوام کی بھلائی کے لیے یہ کام بہت اہم تھا. یہ حقیقت ہے کہ عام ہندو اور مسلمان اور دوسرے فرقے باہم میل جول کو متحدہ زندگی بسر کرنے میں اور مزید میل جول اور مزید امن و سلامتی کے ساتھ رہنے کے خواہش مند ہیں. لیکن یہ افسوسناک حقیقت ہے کہ فرقہ وارانہ عناصر
جس وقت اور جس جگہ چاہتی ہیں امن و امان کو برباد کر کے نہ صرف یہ تو مسلم اقلیت کی زندگی کو ناقابل برداشت بنا دیتے ہیں بلکہ مناسبت سے ایسے جراثیم پیدا کر دیتے ہیں جس سے ملک کی ساری فضا زہریلی ہو جاتی. انڈین مسلم کنوینشن کا یہ اقدار ایک طرف مسلمانوں کو اس امر کی جانب توجہ دلانا ضروری خیال کرتا ہے کہ ایسے حالات میں ان کو چاہیے کہ اپنے حسن کردار اور اخلاق اور خدمت کے ذریعے عملاً ثابت کریں کہ وہ اکثریت کے اشتراک و تعاون کے ذریعے اپنے معاملات کو بہتر بنانا اور ملکی یکجہتی اور ترقی میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں. دوسری جانب اکثریت کو یہ توجہ دلانا ضروری سمجھتا ہے کہ جمہوری نظام اور قدرت کا جو زندگی کا تقاضا ہے وہ اکثریت اقلیتوں کے ساتھ زندگی کے ہر شعبے میں انصاف پسندانہ روادارانہ اور فراغ دلانا رویہ اختیار کرے اور اس حقیقت کو ہر وقت اپنے سامنے رکھے کہ اگر اکثریت کی جانب سے کسی وقت بھی اقلیت کو کسی طرح کا جانی یا مالی نقصان پہنچے گا تو وہ صرف اقلیت ہی کا نقصان نہ ہوگا بلکہ اس نقصان کے اثرات براہ راست یا بالواسطہ پورے ملک پر پڑیں گے اور اکثریت ہی ان سے محفوظ نہ رہ سکے گی اور ملک کے استحکام اور وقار کو بہت سخت نقصان پہنچے گا. اس بنا پر یہ کنوینشن تمام سیاسی سرسرانہ جماعتوں کو چاہیے وہ اکثریت سے تعلق چاہے وہ کسی جماعتوں کی چاہے وہ اکثریت سے تعلق رکھتی ہوں یا اقلیتوں سے بس اس بنا پر یہ کنوینشن تمام سیاسی سرسرانہ جماعتوں کی چاہے وہ اکثریت سے تعلق رکھتی ہوں یا اقلیتوں سے مذمت کرتا ہے اور مسلمانوں سے اپیل کرتا ہے کہ وہ تمام شکل سیاسی اور سماجی تنظیموں اور تحریکوں میں اپنے برابر برادران وطن کے ساتھ شریک ہوں اور ان کے دوست بدوست ملک کی ترقی اور بہبودی کے لیے جدوجہد کریں. اس لیے انڈین مسلم کنوینشن اس سلسلے میں حد غیر مشورے دیتا ہے کہ ہندو مسلمان اور ملک کے تمام سے غیر سرکاری طور پر قومی یکجہتی اور اتحاد کی تحریکیں چلائیں اور شہروں قصبوں اور دیہاتوں میں رضاکارانہ خدمتی سوسائٹیاں قائم کریں جو مختلف مقاصد اختیار پر مشتمل ہیں. یہ سوسائٹیاں عملی کاموں اور خدمتوں سے زندگی کے ہر شعبے میں میل جول رواداری اور حسن سلوک کی سزا پیدا کریں. نمبر دو, یہ کنوینشن وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو سے درخواست کرتا ہے کہ وہ جلد سے جلد سیکولر پارٹیوں کو اور اداروں کو ایک نمائندہ کانفرنس موضوع کریں جو صرف اداروں کو اس کے حل کے مسائل پر غور کر کے راہیں نکالیں اور مناسب اقدامات کریں اور ضرورت سمجھیں تو قومی یکجہتی کو مضبوط کرنے کے لیے ایک بورڈ کی تبدیل کی جائے. نمبر تین, یہ کنوینشن نیشنل انٹیگریشن کمیٹی کی رپورٹ کو جسے آل انڈیا کانگریس کمیٹی کی منظوری حاصل ہے بنظر استحکام دیکھتا ہے اور سفارش کرتا ہے کہ اس پر فوری طور سے عمل شروع کر دیا جا رہا ہے. حضرات اکرام, آپ نے اس مضمون کو پڑھا یا اس تجویز کو سنا. اس تجویز میں سراہد کے ساتھ جو باتیں کہی گئی ہیں وہ اس کی محتاج نہیں کہ ان کو بہت زیادہ تفصیل سے بیان کیا جائے. وقت بہرحال محدود ہے, تجاویز کی کافی ہیں, بولنے والے کی کافی ہے. یہ چیز ہر اس انسان کو تکلیف دے ہے جو ملک کا استحکام چاہتا ہو, ملک کی سالمیت چاہتا ہو, ملک کے وقار کو ملک چاہتا ہو. مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے کبھی کبھی جب بعض حضرات میں اس لیے کہ میں مسلمان ہوں, وہ ہندو ہے, وہ سکھ ہے, وہ عیسائی ہے, اس وقت ایسے معاملات کو صرف ہندو مسلم سوال بن کر سامنے رکھتے ہیں. یہ مسئلہ میں نے اپنے خطبے میں بھی کہا کہ ہندو مسلم سوال کا مسئلہ نہیں ہے. یہ مسئلہ ملک کی سالمیت کا, ملک کے استحکام کا, ملک کی عزت و وقار کا ہے. اگر امن نہ ہو تو کچھ بھی نہیں. یہ مسئلہ میں نے اپنے خطبے میں بھی کہا کہ ہندو مسلم سوال کا مسئلہ نہیں ہے. یہ مسئلہ ملک کی سالمیت کا, ملک کے استحکام کا, ملک کی عزت و وقار کا ہے. اگر امن نہ ہو تو کچھ بھی نہیں. ہندوستان کا ایک میسنجر پنڈت جواہر لال نہرو پورے ہندوستان کی ترجمان کی حیثیت سے دنیا کے گوشے گوشے میں
تنقید کی دعوت ہوتا ہے، لیکن اگر اپنے ہی ملک میں خود تنقید پریے پریے بچے بچے گاؤں گاؤں سے ہاتھ سے ہاتھ گلی اور کوچے ہندو مسلمان کے درمیان نظر نہ آئے تو پھر دنیا ہمیں کیا کہے گی؟ اس کا اندازہ آپ خود کریں. آپ جانتے ہیں کہ دنیا سائنس کے راستے سے آج بہت چھوٹی دنیا ہے، ایک گاؤں میں بھی کوئی بات ہوتی ہے تو دنیا کے جو سے جو سکتا ہے. ایسے حالات میں کس قسم کے حسادات کس قسم کی باتوں کو یہ کبھی نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ ہندو کا سوال ہے یا مسلمان کا سوال ہے، یہ ملک کے امن کا سوال ہے، سلامتی کا سوال ہے، ملک کے وقار و عزت کا سوال ہے. اس لیے پہلے حصے میں اس بات کا اظہار کیا گیا. دوسرے حصے میں یہ بات کہی گئی ہے کہ جب یہ صورت حال ہے تو مسلمان اور ہندو اقلیت اور اکثریت اپنے اپنے کچھ فرائض کے سامنے رکھیں. مسلمان سے کہا گیا کہ جس طرح اس بات نے آپ کو بتایا تھا کل کہ آپ کے رسول پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے سامنے، آپ کی سب سے بڑی تعریف قرآن میں یہ کی ہے کہ انک لعلی خلق عظیم، آپ کی ذات اقدس اخلاق کریمانہ اور بلند کردار کی بے مثال اور بے نظیر نمونہ، یہ سب سے بڑی آپ کی تعریف. اس لیے ہمارا یہ فرق ہے کہ حسن عمل حسن کردار حسن خلق کے ساتھ ہم اپنے بھائیوں کو جو اکثریت کہلاتی ہے برادران وطن کے ساتھ میل جول تعلق و خاطر اور ملک کے معاملات میں یکجہتی کے ساتھ زندگی بسر کرنے کو اپنے لیے یقین ہے. دوسری طرف اکثریت کو یہ توجہ دلائی ہے کہ اکثریت بھی محسوس کرے کہ اکثریت ہونے کی حیثیت سے اس کا فرق ہے کہ تمام اقلیتوں کی محبت تمام اقلیتوں کے ساتھ رواداری انصاف خلوص زیادہ سے زیادہ روادارانہ زندگی اختیار کرنا اس کا فرض ہے. اگر کوئی انصافی ہے ظلم ہے زیادتی ہے کبھی اکثریت کو یہ محسوس نہیں کرنا چاہیے کہ اس سے اقلیت کو نقصان پہنچ گیا. دیکھنے میں ضرور کسی سے کچھ بھر جل گئے ہیں، دیکھنے میں ضرور ایک مذہب والوں کے کچھ انسان مار دیے گئے ہوں گے، دیکھنے میں کچھ انسانوں کی آبرو گئی ہوگی، لیکن حقیقت میں وہ کسی ایک کمیونٹی کسی ایک مذہب کسی ایک ملت کے انسانوں کا نقصان نہیں ہے، وہ اکثریت کا بھی نقصان ہے ملک کا بھی نقصان ہے، ملک کے وقار اور سالمیت کو انتہا کرنے کا طریقہ بننے والا ہے. جب تک یہ محسوس نہیں ہوگا یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. مسلمان اگر اکثریت کے بارے میں کہیں کہ اکثریت پر ہمیں اعتماد نہیں، اس ملک میں ہم الگ تھلگ رہے، اس کے طور پر خود اپنی کمیونٹی کی تباہی اور بربادی کے لیے دوسرا سامان نہیں ہو سکتا. اسی طرح اگر ہندو یہ محسوس کریں کہ ہمارا شادی کر ہوا ہم اکثریت میں ہیں اقلیت کو نقصان پہنچ سکتا ہے ہمیں نہیں پہنچ سکتا، یہ ان کی بہت بڑی بھول اور انتہائی غلطی خطرناک قدم ہوگا، اور اس سے یقیناً محسوس کریں کہ نتیجے میں ان کو بھی نقصان اٹھانا پڑے گا پورے ملک کے نقصان اٹھانا پڑے گا. جسم کے ایک چھوٹے سے چھوٹے حصے میں ناخن میں اگر کوئی پھانس لگ جاتی ہے تو اس سے پورے جسم کو درد ہونے لگتا ہے. تو اگر یہ بات صحیح تو پورا ہندوستان جسم ہے شریر ہے، اس جسم کے تمام انگ اور حصے ہیں، کوئی آنکھ ہے کوئی ہاتھ ہے کوئی پیر ہے کوئی کچھ ہے. اگر کسی ایک چھوٹی سی چھوٹی کمیونٹی جس کا ایک آدمی یا تین آدمی بھی ہیں اگر وہ بھی دکھی ہے تو کروڑوں کی تعداد 43 کروڑ انسانوں کی تعداد بھی دکھی ہے وہ کبھی سکھی نہیں رہ سکتی، اور اگر وہ اپنے آپ کو سکھی سمجھتی تو اس سے زیادہ بھیڑ ہو گئی. یہ بات محسوس کرنا چاہیے. تیسری بات اس میں یہ کہی گئی ہے کہ جب یہ صورت حال ہے تو ہمارا فرض ہے کہ ہندو مسلمان جو ہم نے آپ سے خطاب کیا ہے اس سے آگے بڑھ کر ہم چاہتے ہیں کہ ایک بات تو یہ ہو کہ حکومت یہ ذہن بنانا کہ حکومت بھی سب کچھ کرے یہ نہیں ہے. آزاد ملکوں میں آزاد قوموں میں یہ طریقہ زندگی نہیں ہوتا کہ سارے کام حکومت کرے، اور یہ کام تو خاص طور پر حکومت کا نہیں ہے عوام کا، عوامی زندگی کا ہے، ان کو مسلمان کی پارٹی عیسائی پر بچنے والے انسان کا ہے، اس گلدستے کا ہے کہ جس گلدستے میں گلاب بھی ہے جوئی بھی ہے بیلا بھی ہے چمپا بھی ہے. غور کرے انسان اس بات کو کہ اگر گلاب ایک بار اور خوبصورت پھول ہے تو گلاب اگر یہ چاہیے
کہ میں چونکہ سب سے بڑا پھول ہوں اس لیے میرے پاس چندیلی جوئی چمپا ان کے سینوں میں برابر گھستے رہیں اور بندتے رہیں اور اس طریقے سے وہ تمام سے تمام پھول چھوٹے چھوٹے مرجھا جائیں تو ایک دن گلاب کو بھی مرجھانا پڑے گا. اگر چھوٹے چھوٹے پھول یہ حرکت کریں کہ گلاب بڑا کیوں ہے تو یہ حرکت اس کے لیے گزر ہوگا اور وہ کبھی گلاب کو سما نہیں کرنا. یہ تصور اگر عوام میں پیدا ہو جائے تو عوامی زندگی میں ایسی سماج قائم کرنی چاہیے, سوسائٹیاں قائم کرنی چاہیے جگہ جگہ غیر سرکاری طور پر کہ جہاں کہیں بھی زندگی ہو وہاں یکساں زندگی معاملات میں رہن سہن میں زندگی میں اپنے اپنے مذہب کے تحفظ میں ایک دوسرے کے احترام اور عزت میں ان تمام چیزوں میں پیار محبت میں جوڑ موجود ہے. اور اس بات کا خیال رکھا جائے کہ کہیں بھی کوئی چیز اگر اس قسم کی ہو جو منافرت یا کشیدگی کا باعث ہو تو اسے ہندو اور مسلمان کی نظر سے نہ دیکھا جائے, اس کے دبانے اس کے روکنے اور اس کی انتقادی کارروائی کرنے میں اپنے سینے کو کھول کر جان کی بازی کو لگا دینی چاہیے. اس قسم کی سوسائٹیاں عوامی اگر قائم ہوں گی تو حکومت کی پرواہ نہیں ہے, حکومت کرے یا نہ کرے عوام اپنے آپ کو خود سنبھال لے سکتے. لیکن ساتھ ہی ساتھ جب ایک آزاد قومی حکومت ہے تو اس کو بھی توجہ دلائی گئی کہ عوام کو کریں گے لیکن آپ کی بھی چیز کی ہے اور سب سے بہتر انسان ہندوستان کا پنڈت جواہر لال نہرو اس کی ذمہ داری ہے, پرائم منسٹر ہے. اس بنا پر ان سے کہا جائے کہ وہ تمام غیر فرقہ وارانہ پارٹیاں جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیاں ہوں سماجی پارٹیاں ہوں ان کی کانفرنس بلائیں اور اس میں بلا کر اس قسم کی یکجہتی کے لیے ایک ایسے طریقہ کار تیار کریں ایک ایسا نقشہ بنائیں ان کے کام کرنے کا کہ جس سے کسی قسم کی بھی کشیدگی ہو تو اس کو دور کیا جا سکے اور جہاں کشیدگی نہ ہو اس میں محبت اور میل کو زیادہ سے زیادہ مضبوط بنایا جائے. اس سلسلے میں آخری بات یہ کہی گئی ہے کہ جو اس وقت ایک قدم آل انڈیا کانگریس کمیٹی نے اٹھایا اور جس کو نیشنل انٹیگریشن قومی یکجہتی کی رپورٹ کہا جاتا ہے جو محترمہ اندرا گاندھی کی صدارت میں منظور ہوئی اور ابھی آل انڈیا کانگریس کمیٹی کے اجلاس درگا پور میں منظور ہوئی اور یہاں وزرائے اعظم کی کمیٹی اور ممبران نیشنل انٹیگریشن کمیٹی کے افراد کے ساتھ مل کر بات چیت ہوئی وہ صرف کاغذ پر نہ رہ جائے. دنیا یہ نہ کہے ہندوستان سے بچنے والے یہ نہ کہیں چڑانے والے یہ نہ کہیں کہ الیکشن آ گیا تھا تو جلدی جلدی نیشنل انٹیگریشن بھی آ گیا تھا, الیکشن ختم ہو جائے گا تو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوگا. یہ بات نہ ہو بلکہ اس بات کی جدوجہد ہونی چاہیے کہ نیشنل انٹیگریشن کی کمیٹی کی رپورٹ اگر کانگریس نے قبول کی ہے منظور کی ہے تو وہ بہتر اقتدار پارٹی ہے. آج وزیر اعظم کا یہ فرض ہے کہ تمام وزرائے اعظم جتنے بھی ریاست کے ہیں ان کا بھی اس بات پر دھیان دلائیں اور خود بھی اس بات کو چیک کریں اور نگرانی کریں کہ جو کچھ کہا گیا ہے وہ میں کاغذ پر نہ رہیں بلکہ عملی طور پر ہو جائیں. یہ چیزیں اگر عوام میں بھی آ جائیں حکومت کی طرف سے بھی آ جائیں تو یہ روز کی ہاہاکار ختم ہو, ملک کو امن نصیب ہو, چین نصیب ہو, تعلیمی پروگرام آگے بڑھیں, اقلیت کی خوش دلی کے ساتھ اکثریت کے ساتھ مل کر ملک کے استحکام اس کی ترقی فائر پلانٹ اور جتنے بھی اندرونی اور باہری جتنی بھی ہماری ضروریات ہیں جو ہماری پالیسی ہے جو ہماری سیاست ہے وہ زیادہ سے زیادہ کامیاب ہے. میں سمجھتا ہوں ان لفظوں کے ساتھ میں اس تحریر کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اور امید ہے کہ دوسرے حضرات بھی آئیں گے وہ بھی سرگرمی میں بتائیں گے تو آپ اندازہ لگائیں گے کہ اس وقت اس اجلاس میں بہت بڑی اہمیت حاصل ہے اس قومیت کی سیکھی اس تجویز کو جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی. سب محترم بزرگ و دوستوں, میں اس حیثیت سے اس عظیم کمیشن کے سلسلے میں ایک کنوینر کی حیثیت سے ہندوستان بھر کے اندر ایک خاص موافقت اور مخالفت کے ساتھ زیر بحث رہا ہوں. آج بہت ہی خوشی مطلب
اور آپ کی مخلصانہ جدوجہد کا اعتراف کرتے ہوئے رب العالمین کے حضور میں ایک شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے آج میں قابل بنایا تو سر اٹھا کر یہ بتا سکوں کہ جس قسم کی مخالفتیں اس سلسلے میں ہوئی تھیں وہ سب ناکام ہوئی اور ایک خاص قومی نقطۂ نظر سے بہترین کنوینشن مسلمانوں کا ٹیکنالوجی کی بنیادوں پر آج ہم نے دو دن میں اپنے مسائل کو حل کرنے میں یہ اجتماع روشنی آپ کے ساتھ دنیا کے سامنے پیش کیا. میں اس بات کو محسوس کرتا ہوں کہ 47 کے بعد سے اس وقت تک شاید مسلمانوں کے اہم سے اہم اجتماع اور دوسرے فنکشن کے بارے میں شاید پریس نے بہت کم ترقی کی اور انگریزی پریس نے خاص طور پر چند لائنیں عام طور پر لکھی. لیکن اس کنوینشن کے بارے میں کچھ اپنے ہی اور کچھ غیروں کی مخالفت کی بدولت جو صورت حال پیدا ہوئی آج ایک مہینے سے ہندوستان کا پریس ہی نہیں ہندوستان کے باہر اور بھی مختلف ملکوں کے پریس اس میں دلچسپی دیتے رہے. آج عملی طور پر دو دن میں ہم نے یہ بات دکھا دی کہ اس اجتماع کا مقصد سب سے بڑا یہ تھا کہ اس ملک کی استحکام اس ملک کی عظمت اس ملک کے وقار اس ملک کی سالمیت کو قائم رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ اگر ہم نے ہماری کمیونٹی میں ایسا کمپنی پیدا ہوتا ہو تو اس کو دور کریں دستور کے مطابق ایک برابر کے درجے کے آدمی کھڑے ہونے کی کوشش کریں. اس کے لیے اس اجلاس نے عملی زندگی کا جو ثبوت دیا وہ آج دنیا کے سامنے میں ان اخبارات کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ایمانداری کے ساتھ موافقت کی اور جنہوں نے ایمانداری کے ساتھ مخالفت کی. میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اپنی مخالفت کو مخالفت اور ایمادگی کے لیے مخالفت کی کیونکہ اس مخالفت نے جو چار چاند لگائی اس کو وہ شاید کچھ چار چاند کی کام آج اس بات کا ہمیں احساس ہے کہ ہم اس نازک موڑ میں چار ان ادا کرنے والے ہیں. دو دن خدا جی کے سر جانا چاہے تو نماز کے بعد بھی رب العالمین کے سامنے سرکاری ہوتے ہوئے یہ دعا ہوتی تھی کہ خدایا اگر نیک نیت سے اس چیز کو کیا گیا ہے ملت کے مفاد کے ساتھ ساتھ ملک کو وطن کا مفاد کی پیش نظر ہے آج اسے کامیاب کریں اور آج اس منٹ میں جب اس عظیم کامیابی کو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اور سب اٹھا کر سکتے ہیں کہ بے شک ایک طرف اگر ہمیں یہ فخر ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں تو دوسری طرف ہمیں یہ فخر ہے کہ ہم مسلمان ہیں. ہم اس بات کو نہیں جانتے ہم اس بات کو نہیں جانتے کہ پہلے ہندوستانی ہیں کہ پہلے مسلمان ہیں. یہ چیز بھی ایک دن کے کھوج کی بات ہے. میں اگر آج پیدا ہوا ہوں اپنی ماں کی آغوش میں آیا ہوں تو اس وقت ہندوستان کی سرزمین میں پیدا ہوں ہندوستانی ہوں اور مسلمان کے گھر میں اسلامی زندگی لے کر آیا ہوں تو مسلمان ہوں. جس وقت ہندوستانی ہوں اسی وقت مسلمان ہوں جس وقت مسلمان ہوں اسی وقت ہندوستانی ہوں. لیکن یہ بات واضح بہت اچھی طرح بات ہے کہ اگر ایسے انسانوں اور ایسے ملک کے خادموں کے بارے میں بھی مختلف قسم کی باتیں غلط ہو تو ہندوستان کے بچنے والے خود اپنے سر میں سمجھ کے مطابق اس کا اندازہ لگا اپنے بھی درجہ بہت سے اس بارے میں اور جو مخالفت کرنے والے ہیں مخالفت کی وہ بھی اپنی جگہ ہے اور ابھی معاملہ ہے کہ ایک طرف پورا سرخا طرف تجیمن اخبارات اس کوشش میں تھے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ سرخا طرف کی بات کر کر اسے کندر کرے اور دوسری طرف ہمارے بہت اونچے نیشنلسٹ بھی بعض حضرات اس بات کی کوشش میں تھے کہ کسی طریقے سے یہ ثابت ہو کہ یہ کرنے ہم نے کے لیے مفید ایسی جگہ پر ہم کھڑے تھے جہاں بہت اونچے نیشنلسٹوں کو دیکھ کر بھی اور ادھر فرقہ پرستوں کو دیکھ کر بھی حیرانی ہوتی تھی مگر یاد آ گیا کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو تعلیم دی ہے قرآن نے ہم سے کہا ہے کہ ادھر کا راستہ بھی غلط ہے ادھر کا راستہ بھی غلط ہے اے دینک خدا المستقیم راستہ بھی سکھا دیتا ہے
ایک طرف اگر میں اپنے کی یہ مانی ہے کہ اپنی کمیونٹی اپنا کرتا احساس کنکری میں مبتلا ہے اور جمہوریت اور سیکولرزم اور اینٹی کمیونزم زندگی میں اس کو احساس کنکری ہے کہ وہ کیسے ابھر سکے گا, کیسے ملک کا ساتھ دے سکے گا. اگر ایک طرف یہ سمجھ کر ہم یہ سمجھتے ہیں اور یہ جان کر آگے بڑھتے ہیں تو اسے فرقہ پرستی کہا جائے, تو ہم سے بڑا سکتا فرقہ پرست کوئی نہیں سکے گا. ہم نے اپنی زندگی ملک کی آزادی کے لیے جس طرح دی اس کے شیخ بدھارنے کا وقت نہیں ہے. دنیا کی آنکھیں جانی تھی کہ جس دن ہم نے اپنے طالب علم کے زمانے سے آج تک اور یہ تمام جتنے حضرات میں حاضر ہوتے ہیں بڑی تعداد ہوتی ہے, یہ میں اپنی زندگی کرتی ہوں وطن کی آزادی میں اور وطن کی آزادی کے بعد اس کے سیکولرزم کے لیے اور ون نیشن اور دو قومی بنانے کے لیے. اس لیے آج ہمیں کسی قسم کا کوئی اندیشہ نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح وطن اور ملک کی خدمت کے لیے آگے بڑھنا ہمارا سب سے پہلا حق ہے. اسی طرح اگر ہماری کمیونٹی پر جو حیثیت مسلمان ہونے کے کچھ لوگ آتی ہے تو میں بہت ہی بزدل ہوں گا کہ میں آگے بڑھ کر اس کی خدمت میں کروں اور ملک وطن کی خدمت کا بھی دوں. میں آج کسی درمیانی راستے پر کھڑے ہو کر خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ سب نے تعاون کیا اور ہندوستان کا کوئی دوست آتا نہیں کہ جہاں سے نمائندوں نے آ کر اس کی عظمت کو پاکستان میں لگانا. یہ الگ بات ہے کہ اس کو جگہ میں کہیں کہیں کوئی آدمی ایک بھولا دھکا والے راستے پر رہا اور اس سے زیادہ میں آپ سے زیادہ اور اپنے سے زیادہ ان غیر مسلم حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں دل سے سہے دل سے سب کی طرف سے اور اس کی طرف سے جنہوں نے اسی جگہ کھڑے ہو کر پوری قوم کی طرف سے کہ اسی جگہ کھڑے ہو کر جنہوں نے یہ بات ثابت کی کہ کسی بھی کمیونٹی کو اگر تکلیف پہنچتی ہے تو اکثر یہ قانونی فرض ہے کہ وہ اسے اپنی تکلیف محسوس کرے. اس کے لیے آج آتی کل سے آج تک تقریر سنی اس میں ہمارے ہندو بھائی بھی تھے, اس میں ہمارے سکھ بھائی بھی تھے, اس میں ہمارے عیسائی بھی تھے. ہم ان کے شکر گزار ہیں اور ہم بھی یقین دلاتے ہیں کہ اکثریت کو کوئی تکلیف پہنچے یا اقلیت کی کسی اور کمیونٹی کو کوئی تکلیف پہنچے تو ان شاء اللہ میں بات بنانے والے ثابت نہیں ہوں گے. سب سے پہلے اپنی زندگی کو ان کی خدمت کے لیے لیکن مروضیت ہمارے سامنے کوئی چیز نہیں, مروضیت سے زیادہ لانا ہم کسی چیز کو نہیں سمجھتے. اپنے خدا کو سوچے کر ملک کی خدمت کرتے ہیں تو جناب سے جائز حاصل کرنے کے لیے نہیں کرتے, اور ملت کی خدمت کرتے ہیں تو جناب سے ستائی حاصل کرنے کے لیے نہیں کرتے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ معمولی کتاب میں بچپن میں جب ہم خاتون سائی کی کتاب کی کہانی پڑھا کرتے تھے تو اس میں لکھا تھا کہ نیتی کر دریا میں کا وہ تو کہانی ہے, لیکن ہم نے قرآن کی تعلیم یہی سیکھی ہے کہ نیتی کر اس لیے نہیں کہ جاتے ہیں نیتی کر دریا میں ڈال خدا تعالیٰ کے پاس اجر ہے اجر اللہ علمدار خدا کے خدا کسی کے پاس کوئی اجر. اس لیے آج میں اپنے جنہیں طلبہ سودا اور بچوں کے گھر کی والنٹیئر کو اور خاص طور پر ریٹ اور اپنے غیر مسلم بھائی ان سب حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام آبادی میں کچھ ملا مسلمانوں کو بھی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس معاملے میں بڑھ چڑھ کر ایسی مہمان نوازی کا ثبوت دیا کہ واقعی بہت ادا کر دیا ہے. جمعی کلمہ کے سالانہ علاقے میں بھی اتنی شراب پیڑی سے انہوں نے مہمان نوازی نہ دی ہوگی جیسی مہمان نوازی نیشنل لیول کی تھی, ان کے لیے بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں لیکن انہوں نے ہمارا ہاتھ بتا کر اس اجلاس کو کامیاب بنایا. اب آخر میں حضرت سب محسن کو فرمائیں گے ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں اس معاملے کی ابتدا کی ہے, اس چیز پیدا کی ہے, ملک نے آغاز کنوینشن کے نام سے اٹھائی ہے. آج اللہ رب العالمین کی مدد شامل حال ہے اور ہماری نیت نیک ہیں تو ضرور ہم صرف یہی کہہ سکتے ہیں خدا تعالیٰ کے ایک آس پاس پھر لئے حاجات کا رہا آغاز کا کام ہو رہا ہے.